فرمائے پنج وقت نماز پڑھ دو جڑیں تمہاں قبر ماں اتھن دو تتاں جا پنج ای عزواء چوڑیاں جے چندروان گر چمکن دا ہر اکڑے شخص کے قبر ترے صدقن دیا تمہاں اوندہ ہو گھر ہاں ماں کیرن مکوڑن جو گھر ہاں ماں اکیلا پہ جو گھر ہاں ان جو انتظام کرے جا محبوب فرما الصلاة نور و برہان و حج مجا پیارا امتیو نماز تہاں جے لا قبر میں روشنائی و سبب تاجدار مدینہ فرمایو جکو مجو امتی ان کلمے کے چوبیہن کلاکن میں سو بھیرا دیو ان کلمے کے چوبیہن کلاکن میں سو دفعہ پڑھنو قیامت جي ڏينهن اٿندو ان جو چهرو چوڏيهن جي چنڊ وانگر چئي ان جو منهن ان ڪري ڦري ويو آهي جو نماز کي اهو ماڻهو ڪجهه نه سمجهندو آهي ته نماز ڪهڙي شيءِ آهي ڇو نماز پڙهون ان ڪري الله سائين ان جو منهن كعبة الله کان ڦيرائي ٻئي پاسي تي ڪري ڇڏيو اڄ پڪو ارادو ڪيو ته ان شاء الله نمازي ٿينداسين يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون صدق الله العلي العظيم وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة شریف پڑھو اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وأصحابه وبارك وسلم عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك وعدد كل مألوم لك دائما ابدا ابدا مجا پیارا مسلمان دوستو اللہ رب العالمین تواں اساں سمورن دے متھاں مہربانی فرمایا سب چو الحمدللہ جو سید شہداء حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ جے شہادت جو ڈی اللہ پاک تہاں اساں کے اوڑی طرح نصیب کیا جی حضرت حسین سہی میدان کربلا میں ملائے شہادت کرو اللہ جو انعام اللہ سائیں قرآن شریف میں فرمایا تو جن جن جے متھا ماں انعام کیا ہیں اوہی چار جماعت ہیں أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا رب فرما مو جو انعام پہلے نمبر میں آئے نبیوں تے بے نمبر تے آئے صدیقوں تے تے نمبر میں آئے شہیدوں تے چوتھے نمبر تے آئے نیک صالحوں تے توهان اسانجي پاک پیغمبر حضرت محمد کریم سبحي چو صلی اللہ علیہ وسلم سائنجن فرمایو تا قیامت جي ڏينهن شهيد اٿندو ان جي جسم مان رت وهندي پئي
ان جو رنگ رت جو ہوندو ان میں خوشبو عطر و انبر جی ہوندی ان سان گڈو گڈ حبیب کریم سوالک نبیان جے سردار تاجدار مدینہ فرما جہمو جے امتی جے دل میں شہادت جو شوق پیدا نہ تو تھے ان جی موت مسلمانی نہ تھی تاں کرے جکے بھی اتے بیٹھا ہو پانچے دل میں مالک الملک دعا گھرو تسائیں موت ملے تا شہادت تھا موت اچنو ہی اچنو موت کو بھجی نہ سکھندو قرآن شریف میں لکھو پیا قل ان الموت الذی تفرون منہ فإنہ ملاقاتکم جہاں موت کا تہاں بھجو تھا ایہو موت تہاں کے کنے بھی کون چھڑیندو اینما تکونو یدرککم الموت جاتے بھی تہاں ہوں دو تہاں کے موت پہنچندو اور ماں عرض پہ کہو تا اللہ جا انعام شہیدن جے متاں بھی آئین پر شہادت انسان جے پانچے ہتھ میں نہ ہے جہاں کے مالک الملک نصیب فرمائے محبوب کریم جو ہکڑو صحابی سگورو ہو اچھی محبوب کریم تے کلمو پڑھیں کلمے پڑھن کھاں پو عرض کہیں سائیں مہا جے کن میدان جنگ میں شہید تھی ونیا تو مجھے جگہ کاتے ہوں دی محبوب کریم فرماس تون جی جگہ جنت مصطفیٰ کریم سبھی چو صلی اللہ علیہ وسلم مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سائیں جن یہ فرمایو اوہ نو مسلمان میدان جنگ میں شریک تھی ہو کچھ گھڑی کا پو اوہ شہید تھی ہو حبیب کریم کے عرض کہیں سائیں فلانو جو کو نو مسلمان تھے شہید تھی ہو حبیب کریم فرمایو یہ اللہ جو انعام نہ نماز پڑھیں نہ روزو رکھیں نہ نماز پڑھیں نہ روزو رکھیں نہ حج کہیں اچن سا اللہ ان کی شہادت جو درجہ عطا فرمائے اللہ تعالیٰ پانچ قرآن کریم میں شہید جو مرتبہ پان بیان تو کرے تو شہید جو مرتبہ کہڑو فرمائیں لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات جے کہ مجھے رستے میں قتل تھی تا ونن شہید تھی تا ونن ماں اللہ پاک تہا کلمے پڑھندڑ مسلمانن کے جھلیاں تو انن کے مول نہ چو جے کہ بے شہید ہیں اللہ تو فرما احیاء زندہ ہیں جے راہن بی جگہ تے مالک الملک فرما لا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء عند ربهم یرزقون ان کے زبان ساتھ تہاں مول نہ چو پر شہید کے دل میں بھی مول نہ سمجھو حبیب کریم جا صحابی سگورا عہد دے میدان میں 70 صحابی شہید تھے انہیں میں محبوب کریم جو چاچو سگورو حضرت حمزہ سائیں بھی شہید تھی ان کے کافرن اہڑے انداز سائیں شہید کہو جو اوہا گھڑی لکھواری ایڈی ہی جو محبوب کریم پانچے چاچے سگورے جی 70 دفعہ جنازے جی نماز پڑھا فرمائیو سید و شہداء حمزہ قیامت جی جترہ بھی شہید اتھندا انہیں سمورن جو سردار مہجو چاچو حضرت حمزہ ہوں بے پاسے رو فرمائیں سیدہ شباب اہل جنہ الحسن والحسین جنت دے نوجوانن جا سردار حسن حسین ہوں گا حسن حسین محبوب کے ایڈا پیارا جو جڑے مسجد شریف میں وائز فرمائیں دا آمو سامو حسن حسین سائیں ایڈا تو لہی کرے انہیں کے بھاکر پائے پانچے جھولی میں ویہارے پو وائز فرمائیں دا انہیں ساں گڑو گڑ حبیب کریم فرمایو تا جنگ کے مہجا گلدستہ دسانا ہو جن تا حسن حسین کے دسن اوے مہجے گلدستہ ہے ان حبیب کریم جے انہیں پیارن روٹن انہیں دین اسلام جے غلبے جلا پانچی جان جو قربانی جو نظرانوں پیش کہو جے کو عجب انہیں جے قربانی جو نظرانوں ہر نہیں محرم تا یاد تھی تو سوچن جی گال یہ ہے مچھڑے حسین سائیں میدان کربلا میں جو قربانی دینی اتے نماز چھڑیں اتے تلاوت قرآن چھڑیں تہاں اساں کے یہ بگالیوں ذہن میں رکھن گھرجن رب العالمین کلمے پڑھدن کے صدے کرے چہتو مہجا کلمے پڑھدن بانو ماں تہاں کے حکم تو کہاں استعینو بسبر والصلاة دنیا میں تکلیف تھے تا صبر کجو دنیا میں تکلیف تھے تا نماز پڑھ دو
حبیب کریم سوا لکھ نبیان جو سردار تاجدار مدینہ فرمایو لکل شین علم و علم الایمان الصلاۃ ہر شے جی کان کا نشانی آئے ایمان جی نشانی نماز حبیب کریم ہی بھی فرمایو قیامت جے نیما پنج امتن کے سنانندم عرض کہ سیں کی سناندو فرمایو سنانن مو کما نشانی کھنی تو اجو چا سیں کیڑی نشانی فرمایو پنج وقت نماز پڑھو جڑے تواں قبر ما اٹھندو تو تاں جا پنج ہی عضوا 24 دے چند وانگر چمکندا ما سنانندم تمو جو حوض کوثر تے وٹھی نم جان جو پانی کھی رکھا اچو ہوندو ماکھیا کھا میٹھو ہوندو ہکڑو ڈھک جو کو پیندو ان کے 50,000 ورے تائیں اونے ہی نہ لگن مجھے حبیب کریم سوالک نبیان جے سردار تاجدار مدینہ فرمایو مجھا امتیو تہاما ہر ایکڑے انسان کے روزانو قبر ٹرے دفعہ صدقن دیا انا بیت دودت انا بیت الوحدت انا بیت الظلم ہر ایکڑے شخص کے قبر ٹرے صدقن دیا تما اوندہ ہو گھر ہاں ما کیڑن مکوڑن جو گھر ہاں ما اکیلا پ جو گھر ہاں ان جو انتظام کرے اجا محبوب فرما الصلاۃ نور و برہان و حجہ مجا پیارا امتیو نماز تہاں جے لا قبر میں روشنائی جو سبب سی تہاں جے ایمان جو دلیل تھی حبیب کریم سوال اکھ نبیان جے سردار تاجدار مدینہ مچھڑے علی سائیں کے فرمایو پیارا علی رات جو جڑے سمھے تے 4,000 روپیہ اللہ دے نالے تے خیرات کرے پوسمندو یہ فرمائیں تے رات جو جڑے سمھے تے سجے قران دے ختم جو ثواب پاجے نام اعمال میں لکھرائے پوسمندو کر چے حاضر مجا سائیں فرمائیں تے 4 دفعہ الحمد پڑھنو 4 دفعہ الحمد پڑھنے تہنجے کھاتے میں 4,000 روپیہ دے خیرات جو ثواب لکھدی 4 دفعہ الحمد شریف پڑھنے تہنجے کھاتے میں 4,000 روپیہ اللہ دے نالے تے خیرات جو ثواب لکھدی خیرات اللہ سائیں کے کیڑی ون دیا فرما الصدقہ تطفئ غضب الرب کما یطفئ الماء النار فرما خیرات اللہ دے نالے تے دین سا اللہ سائیں ایڈو راضی تھیندوا گناہن کے ای دھوئی چھڈیندوا یہ برندڑ باہ دے متھوں پانی کھڑی وجو حبیب کریم سوال کرنی ان جو سردار تاجدار مدینہ جو فرمایا تو سجے قران جو ختم پڑھی پسمندو نبی سائیں پانچ امت کے سوڑیوں سالوں گالیوں سکھاریوں ہیں کم تھورو ثواب گھنو کم تھورو ثواب گھنو فرماس ٹرے دفعہ قلو اللہ پڑھنا قلو اللہ شریف فرماس ٹرے دفعہ پڑھی پوس مندو کر او جن تتوں جے نام اعمال میں ٹری ہنسی پارن جو ثواب لکھنو ایک دفعہ کلمہ پاک پڑھو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کلمے جو نالو آہے کلمہ طیب ان کلمے جو نالو آہے افضل الذکر حبیب کریم سوال کرنبیان جے سردار تاجدار مدینہ فرمایو جے کو موجو امتی ان کلمے کے 24 کلاکن میں 100 بھیرا دیو ان کلمے کے 24 کلاکن میں 100 دفعہ پڑھندو قیامت جے دی اٹھندو ان جو چہرہ 24 دے چند وانگر اج عزم کرو چ انشاءاللہ پڑھندا سے ان دے پڑھن جا طریقہ ہکڑو تے صفا سولو جے کے پنج وقت نماز پڑھن تھا ہر نماز کا 20 دفعہ 100 دفعہ تھی بیو طریقو ہی مارز کندو رہندو دوستن کے بیو طریقو ہے تا رات جو بسترے تے وہی 3 دفعہ قلو اللہ شریف پڑھی پانجے وڈرن کے کلمے پڑھندڑ مسلمان مومنن مومنان جے روح کے ایصال ثواب کرے نبی سائیں فرمایو جے کو قبر میں پیو یہ ایں سمجھو کل غری کے فل بحر جن سمندر میں گوتا تھو کھائے پوجن تا قران شریف پڑھی جے روح کے بخشیندا ہو ان کے ہکڑے قسم دی ہتھی ہتھ چ ویندی او یو عمل پورو کرے وہ تسبیح کھنی وہ ذکر کہو لا الہ الا اللہ سب ہی چو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ جنہ 100 پورو تھے تو پوچھو محمد رسول اللہ پو دعا کہو اللہ سائیں
جڏهن مارے تو زبان تے ايو کلمہ پاک جاری کجا جڏي اٿاري ته حضرت محمد كريم صلاح شفاعت نصيب كجا عذاب قبر عذاب حشر عذاب قل صلات عذاب جهنم کان بچائے جنت الفردوس جو پنهنجي فضل و کرم سان بنا حساب کتاب جي داخل ڪيو فرمائي جيڪڏهن روزانو اسان ان کلمہ پاک کي سو دفعہ بھيرو ڏينداسين انشاءاللہ تعالیٰ اسان جي زبان تي اهو کلمہ پڪو ٿيندو جڏهن کلمہ پکو تھو تو مرندے گھڑی انشاءاللہ اسان جو زبان تے کلمہ جاری تھیو نبی سائیں فرمایا جان جو زبان تے یہ کلمہ پچھاڑی میں جاری تھیو ماں ان کے چئی تو چھنا دخل الجنت جنتی تھی کلمہ پکو نہ کندا سے ایکڑو کتاب ہے ان جو نالو ہے جزاء الاعمال ان کتاب میں ایکڑو واقعہ لکھلا ایکڑو شخص مرے پیو مائٹن چس کلمو تو پڑھ جڑے مانو مرندوا تو مائٹن میں چنا کلمو پڑھ پر حکم ایو ہا تن کھو زور سا نہ پڑھائے جی ان دے متھوں وہی ذکر کرے لا الہ الا اللہ من نمر پانی زبان مو چالو تھی ونے او چنس پیا کلمو تو پڑھ او کپڑے جو دکاندار چے بابا مجھے دکان میں فلانے کنڈ میں ڈاڈو بھلو کپڑو کتے وری بیہر چانس کلمو پڑھ چے فلانو مانو ڈیتی لیتی جے حساب سان ڈاڈو بھلو تھا مانا پچھاڑی تائیں کلمو نہ پڑھیں ایو چوندو رہو کپڑو بھلو پیو تھا فلانو مانو ڈیتی لیتی جے حساب سان بھلو تھا یہ لفظ چوندو چوندو ساہ نکری اس کلمو نصیب نہ تھس تا کرے ماں تقریبا ہر وائز میں دوستن کے عرض کندو ہاں رات جو سو دفعہ ان کلمے کے بھیرو ڈیو نبی سائیں فرمایا جو کو اللہ جو ذکر وہی تو کرے پہنجے گھر میں یہ آسمان جے ملائکن کے این چمکندے نظر تو اچے این چمکندے نظر تو اچے جی تاں کے آسمان جا ستارہ چمکندے نظر ہی نہ ہے پہنجے گھر میں ذکر کبو برکت تھی گی حبیب کریم تا این فرمایا سولو سبق ننو پنج وقت نماز پڑھو ہر نماز کھاں پو آیت الکرسی کے حق دو بھیرو دے نبی سے ہی فرما اللہ لا الہ الا ہوا الحی القیوم یا آیت الکرسی جو منڈا ان آیت الکرسی کے بھیرو دیو محبوب کریم فرمایو تہاں جے مرن جی دیرا قبر کے جنت جے باغ تن جی دیر نہ ہے اللہ تعالیٰ تہاں آسان جے قبر ان کو جنت جو باغ نہ بیو اکڑو قصو مختصر تہاں کی بدائیں او قصو لکھلا موت کا منظر کتاب میں نالو تھا ان میں پنج گالیوں ہیں پر ماں تہاں کے ببودھائیں گے صرف وائزی حضرات گھنا اچھی ہیں صلاح شریف پڑھو اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی و آلی و صحابی بارک و سر عبد الملک بادشاہ تھی گزری ان میں ٹکڑو نوجوان آئے پریشان حال ہو جی پریشان ہا عبد الملک پوچھو تے جو پریشان چھو ہاں چے ماں پانجے گناہ جے کر کے پریشان چے تو جا گناہ آسمان زمین کا وڈا ہے چے مو جا گناہ آسمان زمین کا وڈا ہے وری بیو سوال کیوں چے تو جا گناہ بلا اللہ جے عرش کا وڈا ہے چے ان کو بھی وڈا ہے ٹیوں سوال کیوں بلا تو جا گناہ اللہ جے رحمت کا وڈا ہے چے نہیں اللہ جی رحمت وڈی ہے چے ہانے بدھا چے ماں ہم کفن چور توجہ سمجھو ماں ہم کفن چور قبروں کھوٹرے کفن لائیں گے ہکڑی قبر کھوٹم لٹھم تو انہ قبر میں جو کو مانو پیو ہو انہ جو موہ کعبۃ اللہ شریف کھاں پھیرائے بے پاسے رکھے گئے تواں اساں ڈسندا آہوں مسلمان جڑے پوری نہ آہوں تے پانجے میت جو منہ کاڑے کنا آہوں کعبۃ اللہ شریف چے ماں ڈٹھو تن جو منہ کعبۃ اللہ شریف کھا پھرے پیا بیا بھی مختلف قسمن جا عذاب تھنس پیا ماں پٹھی ڈے وٹھی بھگم ڈرجے بھو میں وہ غیبی آواز آیو تو توکھے خبر آ تن جو کعبۃ اللہ کھا منہ چھو پھری آ چاہیے نہ ماں خبر نہ ہے چاہیے ان جو منہ ان کرے پھری ہوا جو نماز کے ایو مانو کچھ نہ سمجھو تو نماز کیڑی شے چھو نماز پڑھو
ان کرے اللہ سائیں ان جو منہ کعبۃ اللہ کھا پھرائے بے پاسے کرے سگا اج پکو ارادہ کو تو انشاءاللہ نمازی تھیندا سی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا پانی گال نہ تو بدایا مشکا شریف جو حدیثوں کھولے رسو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تب بے نمازی کے قیامت جری اللہ سان فرعون سان اتھاری نو اللہ سائیں فرعون سان بہاری نو قارون سان بہاری نو حامان سان بہاری نو عبی بن خلف سان بہاری نو جے وڈے میں وڈا کفر بے نمازی جنے قبر میں پہنچندو نبی جو فرمانا تا قبر جا بئی پاسا ان کے بھیکڑو ڈیندا سجے پاسے جو پاسروں کھبے میں کھبے جو سجے میں گھری ویندس رڑیو ہیں کوکو کندو ان کا ملائک سگورا ٹے سوال کندا من ربو کا من نبیو کا ما دینو کا تنجو رب کے را تنجو نبی کے را تنجو دین کے روا چندو لا ادری واقعی تا خبری کنے لائے چھاتا چاہو محبوب فرمایو وہ ان دے مطا اللہ سائیں ہکلو ملائک مکر تو کرے ان دے ہتھ میں لوہو ہتھو روا وہ دھک جو ہنے تو ذرا ذرا پرزا پرزا چوی ہی کلاک ہو ملائک ان کے مارے تو پیو نماز نہ پڑھن جے کرے مجا دوستو اترا پند کرے چو تھا عزم کہو تا نماز پڑھنا سا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سائیں جان فرمایو نمازی جنے مردوا صحیح العقیدہ مانو جنے مردوا نمازی قبر میں پہنچندوا ساگئی ٹے سوال ان کھان تھی داتس ان کے قبر میں سج نظر اندوا جن ٹے پریا قرآن میں بھی لکھیو پیو حافظوا الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين اوا نماز جے کرے ضروری نہ ہو جے ہا تا محبوب کریم کون پڑھنا محبوب کریم جا صحابی کون پڑھنا محبوب کریم جا اہل بیت کون پڑھنا سبنی نماز پڑھی تہاں اسا کے سبق سکھاریو تے نماز ضروری ہے حبیب کریم سوال اکربی انجے سردار فرمایو جنہیں انہیں نمازی کھاں قبر ماں ساگا ٹے سوال تھن تھا من ربو کا من نبیو کا ما دینو کا رب کہر تھی نبی کہر تھی دین کہڑو تھی ان کے ہکڑو اکھر چاہ تھا توجہ کو ہکڑو اکھر دونی و سلی ماں کے چلیو تو ماں ٹے پہ جی نماز پڑھا چھو تو محبوب کریم فرمایو جہاں ٹے پہ ہی نہ پڑھی ہتھ سا تیلی ہنی پانجی پوری مل کے ساڑے تباہ و برباد کرے چلیں چلیو تو ماں نماز پڑھا حبیب کریم سوال نبی جے سردار جو فرمان لکھو پیو اللہ تعالیٰ انہوں ملائکن کے چاہے تو بس سوالن جو جواب ملی ہو سوالن جو جواب ملی ہو جنت جنت جے طرف ان جی دری کھولی جنت جو بسترو وچھائے جو اعلان تینو نمکن او مطل عروس مجا بانا نندر کر یہ شادی واری رات خوشی مو نندر کر سوالن جا جواب کیے ملی گا چاچیں تو چھڑو تو وہاں نماز پڑھا نماز ہو پڑھن دو جو رب کے منجن دو نماز ہو پڑھن دو جو رسول اللہ کے منجن دو نماز ہو پڑھن دو جو مذہب اسلام ہوں دو اللہ تبارک و تعالیٰ تہوان آسان کے پنج وقت نمازی بنائے مجھے پاک پیغمبر سبھی چو صلی اللہ علیہ وسلم سائن فرمائے تو اللہ تعالی اللہ تعالی اللہ تعالی قیامت جے دی مجھے ان امتی کے سو شہیدن جو ثواب دیندو جو قوم مجھے سنت کے زندہ کرن من آیا سنتی عند فساد امتی فلہو اجر مئت شہید محبوب کریم چو مان تو چواں فرمان جو کو مجھے سنت کے زندہ کندو جڑے مجھے امت سنت کے چھڑے دنو ان وقت اللہ تعالی مجھے ان امتی کے جو کو مجھے سنت تے عمل تو کرے سو شہید جو سوابی بھی حدیث پاک میں فرمائوں من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ جو کو مجھے سنت سا پیار تو رکھے یہ ماسا پیار تو رکھے جو کو مجھے سنت سا پیار تو رکھے یہ ماسا پیار تو رکھے جو کو ماسا پیار تو رکھے یہ ماسا جنت میں گڑ ہوں دعا کرو تو اللہ سائیں تو آسان کے محبوب آسان جنت میں گڑ اتھا بس آخری گال کرے دعا تو کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو کو صحابی ہو نبی سائیں جی ڈاڑی خدمت کرنے کفن چور جی تاہاں کے گال بدھائیں پہ چاہی واری بی قبر کھوٹرم تو انہ میں جو کو میت پہ ہو انہ جی شکل سور جی ماں پٹھی ڈائی بھگو
غیبی آواز آیو تا یہ شخص وہ جو کو شراب پی ہو شراب بھی ہو اللہ سن جے کے شے حرام کہن کے حلال سمجھن ہو تا کرے اللہ ان دی شکل شراب مصطفی کریم صبحی چو صلی اللہ علیہ وسلم سائن فرمایو تو موتے صلات گھنی پڑھنا پنج وقت نماز پڑھو تلاوت قرآن بھی کہو محبوب فرما من شغل القرآن ان ذکری و مسلتی آتیتو افضل ما اوت سائلین محبوب پانج امت کے وظیفوں سے کھارے تماسا وظیفہ پوچھنا ہے پر محبوب پانج امت کے وظیفوں سے کھارے کہڑو من شغل القرآن ان ذکری و مسلتی فرمائن جو کو مہجو امتی اللہ جو مانو ان قرآن کریم جی تلاوت کرے قرآن جی تلاوت کرے بیو ذکر نتو کرے اللہ سائیں کو کاش ہتھ کھنی گھرے نتو رگو قرآن وٹھو تو پڑھے قرآن وٹھو تو پڑھے اللہ تعالیٰ فیصلو تو کرے آتیت ہو افضل ما اوت سائلین ما اعلان تو کہاں تب پہنجے بانے کہ اترو لینم جو کو گھرندرن کے دین دو ہاں انہ کو گھنو انہ کی دین گھرندرن کے جو کو دین دو ہاں انہ کھاں گھنو انہ قرآن پڑھوارے کے دین دو اج عزم کرو تو جو انشاءاللہ قرآن جی تلاوت لکھنا داس بابڑا اساں کو قرآن جی تلاوت بھی موکلائی ویا نماز بھی موکلائی محبوب دہی فرمایو صبح جی نماز پڑھی سورت یاسین شریف کے ہکڑو بھیرو لیو تہاں جے نام اعمال میں اللہ تعالیٰ قرآن جے دہن ختمن جو ثواب رکھائے محبوب کریم فرمایو سمن جو مال تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شئی قدیر ان سورت کے ہکڑو بھیرو ڈے سمی پو مرن کا پو یا سورت نورانی شکل وٹھی قبر میں اچھی اللہ جیادہ سفارش کر تہاں اساں جو کہتے اچوں پیا انہی لا اچوں پیا تکے نصیحت جو بٹے گالیوں بدھاؤں اے انہ تے عمل کہوں حبیب کریم سوال کرویان جے سردار فرمایو او یا قرآن کریم جی سورت مالک الملک جے آدھو سفارش کندی رب ہے ماں کے پڑھن دو ہو پوس مند ہو ہانے ان کے معاف کر معاف نہ تو کنست ماں کے قرآن مو کڑھ اللہ سائیں چوندو تو کہ قرآن مو کون کڑھن دوں تو کہ معاف کر چلیں دعا کہو اللہ سائیں تواں اساں کے پنج وقت نماز پڑھن جی بھی توفیق عطا فرمائے تلاوت قرآن جی بھی توفیق عطا فرمائے پنج بچڑن کے بھی قرآن پڑھائیو تہاں جا بچڑا قرآن جا حافظ عالم تھیا قیامت دے دی تہاں لا سفارشی تھی لا وا اخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین یا اللہ سائیں بنی جہان جو چنگائی نصیب فرمائے بنی جہان دے برائیں بچڑائیں کھا بچا احسان ایمان کامل سائیں دنیا میں خاتم الخیر فرما اللہ سائیں جڑے اتھارے تو حضرت محمد کریم صفات نصیب فرما عذاب قبر عذاب حشر عذاب قل صلات عذاب جہنم کا بچائے جنت الفردوس میں پانجے فضل و کرم سان بنا حساب کتاب دے داخل کر فرما بنی جہان جو چنگائیں نصیب فرما بنی جہان جے برائیں بشرائیں کا بچا احسان ایمان کامل سائیں دنیا میں خاتم الخیر فرما فاطر السماوات ارض انت ولینا فی الدنیا والآخرہ توفنا مسلمین و الحقنا بالصالحین صلی اللہ تعالی خیر خلقہ محمد و آلہ اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم